सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तानी महिलाओं को जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत और कश्मीर के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तानी होस्ट रिबाह इमरान को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी हमारा इफ्तिकार जो पाकिस्तानी पत्रकार है, और उनके साथ होंगी लुबना जैदी जो है तो पाकिस्तानी मूल की पर वो यूके की सिटीजन है और भारत को अपना मानती हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। आपसे सवाल करूंगी कि रायसीना डायलॉग में तुलसी गबार जो है वो आपको पता है कि इंडिया पे गई हुई है और उन्होंने भी बांग्लादेश के हवाले से भी बहुत सारे मुद्दों पे उन्होंने बात की, लेकिन बांग्लादेश के हवाले से बात की कि बांग्लादेश में इस्लामिक जो टेररिस्ट हैं उनका खतरा है। इस तरह की उनकी स्टेटमेंट्स थी, तो आगे से बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने भी उनको काउंटर किया कि ये बहुत ज्यादा गलत स्टेटमेंट रही। आप क्या कहना चाहेंगी बांग्लादेश यानी कि तुलसी गबार की स्टेटमेंट को बांग्लादेश के हवाले से जो उन्होंने पेश की? अच्छा, सबसे पहली बात तो मैं रुबना की बात को एक बात का जवाब ज़रूर देना चाहूँगी कि जो अजीत डोभाल साहब ने या फिर उन्होंने जो बात की है, उन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के साथ जो एक छोटा हिस्सा है कश्मीर का, पूरे कश्मीर का एक बहुत छोटा हिस्सा है जो पाकिस्तान के साथ शामिल है, या पाकिस्तान आप जो भी कह लें। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि वहाँ के कश्मीर के अंदर अगर इतनी आज़ादी होती है डिस्प्यूट लैंड, तो डिस्प्यूटेड लैंड जो है वो सिर्फ पाकिस्तान से रिलेटेड कश्मीर को नहीं कहा गया यूएनओ की तरफ से। द एंटायर कश्मीर जो कि ऑक्यूपाइड बाय पाकिस्तान और ऑक्यूपाइड बाय इंडिया, दोनों तरफ के मुकम्मल कश्मीर को एक डिस्प्यूटेड लैंड करार दिया गया है। तो यहाँ पर मिसरिप्रेजेंटेशन करना या फिर उनका भी इस तरह से सिर्फ कहना कि वो वाली लैंड जो वो डिस्प्यूटेड है, जो हमारे पास है, जहाँ पे हमने 6 से 7 लाख फौजी बिठाए हुए हैं, ये तो रिजॉल्व है और ये तो कश्मीर पाकिस्तान इंडिया का हिस्सा है। तो दिस इज नॉट अकॉर्डिंग टू द यूएनओ, दिस इज नॉट अबाउट यूएनओ। यूएनओ ने डिक्लेयर किया हुआ पूरे कश्मीर को डिस्प्यूटेड इलाका। तो दिस इज नॉट अबाउट पाकिस्तानी कश्मीर, लेट मी क्लियर। और उसके बाद दूसरी बात है कि तुलसी का जो है उनका, मैडम तुलसी का जो विजिट है, और उन्होंने कई और ममालिक में भी जाना था, मेरे ख्याल में जापान एंड देयर आर फ्यू अदर कंट्रीज। तो वहाँ पे भी, और उसके बाद इंडिया में भी जब वो आई हैं तो दे ऑब्वियसली हाईलाइटेड द इशू ऑफ बांग्लादेश टू। तो बांग्लादेश का जो उससे पहले रिजीम थी, रिजीम चेंज हुई है, आपको देखा होगा रिसेंटली रिजीम चेंज हुई है, और उसके बाद जो उनकी साबिका वजीर आजम है इस वक्त वो इंडिया में मौजूद हैं। तो उनके दौर में भी अगर देखा जाए तो वहां पर जो डिस्प्यूट थी कि आपने पूरी अपोजिशन को उन्होंने जेलों में रखा हुआ था बिला वजह इतनी ज्यादा। देखिए, आप इतना कैपेबल समझते हैं अगर पाकिस्तान को, कि पाकिस्तान ने सारी रिजीम चेंज कर दी है। अब उस खित्ते में जो उनसे अलग हो गया था लड़के, जो कि इंडिया के देखिए जो वजीर आजम इस वक्त इंडिया के पास बैठी हैं, तो इसका मतलब है जब ये हुकूमत कर रही थी तो इनडायरेक्टली इंडिया का होल्ड था, पाकिस्तान का तो कोई होल्ड नहीं था वहां पर, क्योंकि वो शी वॉज वेरी फ्रेंडली टूवर्ड्स इंडिया। पाकिस्तान के साथ उनके कभी भी अच्छे हालात नहीं रहे, ना है। तो उन हालात में उन्होंने अपनी पूरी अपोजिशन को जेल में रखा हुआ था। उसके बाद कई ज्यादा इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां थी जो कि अनलिमिटेड हैं, जो कि ऑन रिकॉर्ड हैं। तो उस वक्त तो किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया, ना मैडम तुलसी को वो तारीख याद आई। वो रिसेंट पास्ट है, वो नॉट टॉकिंग अबाउट 1970s 90s 80s, दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट लास्ट ईयर। ओके, तो जो पिछले साल की भी बात है, जो रिसेंट पास्ट है। तो जो ये सारे, फिर उसके बाद स्टूडेंट मूवमेंट आई है, उसके बाद वहां पर रिजीम चेंज हुई है। तो आप अगर इस्लाम को थ्रेट समझते हैं तो ठीक है जी, आप समझें। उसके बाद यूं करें कि आप जो इस्लामी ममालिक हैं, बाकी तुर्की है, इंडोनेशिया है, यूएई है, उसके अलावा सऊदी अरब है, उनके साथ सबसे पहले तो बात करें ना, वहां पर जाकर इस्लामिक जो एक्सट्रीमिज्म है या फिर खवातीन के हकूक हैं, या फिर वहां पर जाकर जो अमेरिका है वहां पे उनकी जबान की बंद हो जाती है। अगर एमबीएस अपने वो तब्दीलियां कुछ ला रहा है तो वो रिसेंटली ला रहा है, जानते हैं आप, सऊदी। तो इनको कभी हकूक याद नहीं आए खवातीन के, जो इस्लाम का एक्सट्रीमिज्म इनको नजर नहीं आया। इनको अफगानिस्तान को सपोर्ट करते हुए अभी भी जो अगर लाखों डॉलर्स की इमदाद दे रहे हैं, इनको नजर नहीं आता कि पहले उनसे ये मनवाएं कि सबसे पहले तो बच्चियों के लिए स्कूल्स ओपन करवाएं और औरतों को काम पे भेजें, या फिर उसके बाद जो दूसरा उनका मुआहदा हुआ था कतर में भी और उनके मुज़ाकरात में भी, कि उनकी लैंड को किसी भी दूसरे कंट्री, नेबरिंग कंट्री के लिए उनके खिलाफ यूज नहीं करने दिया जाएगा। उनसे कभी सवाल हुआ नहीं हुआ। तो उनको तो गोद में बिठाते हैं, उनको अरबों डॉलर्स भी देते हैं, फिर कहते हैं कि, कभी कहते हैं कि जी हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं, कभी कहते हैं दहशतगर्द हैं।
تو ایک سٹینڈ پہ تو کوئی بھی ملک نہیں رہتا نا. تو کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ آف بنگلہ دیش, تو بنگلہ دیش کی حکومت نے بالکل ٹھیک جواب دیا ہے کہ آپ کون سا اسلامک ایکسٹریمزم وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں, کون سی اسلامی جماعت جو ہے وہاں پہ برسر اقتدار آ گئی ہے, آپ ذرا اس کے بارے میں کنکلوڈ کریں, لاجیکلی بات کریں. اور اس کے علاوہ اس سے پہلے کیا ہو رہا تھا بنگلہ دیش میں, آپ اس کے اوپر بھی ضرور بات کرنی چاہیے. اگر آپ اف یو آر کنسرن اباؤٹ بنگلہ دیش, تو آپ کو بنگلہ دیش کے اندر جو رجیم چینج ہوا اور جس طرح سے خونی طور تحریک چلی اور ہزاروں میں جو ہے وہ وہاں پر لوگوں کو مارا گیا اسی گورنمنٹ کی طرف سے جو اب ہٹا دی گئی, تو پھر اس کی بھی بات کریں اور ساتھ اس کی بھی بات کریں تو پھر جسٹیفائڈ رکھتا ہے, تھوڑا لاجیکل لگتا ہے. لیکن اگر آپ اتنا بائسڈ ہو کر بات کرتے ہیں اور ایک ہی سائڈ کی بات کرتے ہیں, تو کون سی ایکسٹریمسٹ ریلیجیس پارٹی ہے جو وہاں پر کوئی بھی کسی طرح سے ایمرج ہو رہی ہے یا پھر وہ گورنمنٹ میں آ رہی ہے, آپ اس کے ساتھ بات کریں تو پھر اس کے ساتھ لاجیکل وے میں بات ہو سکتی ہے. ادروائز اف یو آر جسٹ بلیمنگ فار دا سیک آف کہ اگر آپ انڈیا میں بیٹھ کر سے بلیم کر رہے ہیں کہ بنگلہ دیش میں بھی یہ ہو رہا ہے, تو پھر اس کو تو میں کوئی اتنا ویلیویبل کوئی بات نہیں سمجھتی کہ جس کے اوپر کمنٹ بھی کیا جا سکے یا جس کے اوپر بات بھی کی جا سکے. تو دس از سم تھنگ ایسے کہ جیسے جو ڈبل سٹینڈرڈز ہوتے ہیں پوری دنیا کے ہیں ڈبل سٹینڈرڈز, تو یو کانٹ مائنس دا نیم آف یو ایس. تو سب کے ڈبل سٹینڈرڈس ہیں, جو میں نے آپ کو پہلے بھی تھوڑی 2-3 چیزوں میں ہائی لائٹ کروائے ہیں کہ ان کے ڈبل سٹینڈرڈس کہاں تک ہیں. تو ان کو اسلام وہیں پہ نظر آتا ہے وہاں جہاں پر ان کو دیکھنا ہوتا ہے اسلام کا ایکسٹریمسٹ جو فیس ہے. تو ان کو جہاں پر اسلام کا جہاں پر ان کو ان کے مفادات ہوتے ہیں وہاں پہ تو ان کی آنکھیں اتنی خوبصورتی سے بند ہوتی ہیں, اتنی مزے کی نیند سے ہوتے ہیں کہ ان کو کبھی بھی آنکھ نہیں کھلتی ان کی, نہ یہ کبھی بات کرتے ہیں ان ممالک کے اوپر جہاں پہ قطر ہو گیا, جہاں پہ سعودیہ ہو گیا, جہاں پہ میں نے آپ کو بہت سارے نام گنوا دیا, وہاں پہ تو ان کی آنکھیں بڑی خوبصورتی سے بڑی میٹھی نیند ہوتی ہیں. تو یہاں پر ان کی آنکھیں, اور میں نے سب سے بڑی بات جو کی ہے وہ بات کی افغانستان کی. افغانستان میں عورتوں کے حقوق کے ساتھ جو ہو رہا ہے, جو بچیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, بچیوں کے سکولز بند کر دیے گئے ہیں. تو جی یہ بات انہوں نے پہلے ان کو, اور اس کے باوجود امداد جاری ہے. آپ امداد بند کریں ان کو, آپ ان کو کس طرح سے آپ ان کو انکاؤنٹر ان کا نہیں کریں, ان کے ساتھ بات کریں آپ کہ آپ بچیوں کو اسکول بھیجیں. آپ میں اگر اتنی بھی ہمت نہیں ہے تو ایٹ لیسٹ کم از کم ان کو امداد دینا بند کریں. جی لبنہ جی میرا آپ سے بھی یہی سوال ہے کہ تلسی گبار وہاں پر انڈیا میں تھیں اور انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ پاس کی ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے, اور اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ بنگلہ دیش میں اسلامک آتنکواد کا خطرہ ہے, اس پر آپ کیا رائے رکھتی ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ جو امارا جی نے بولا آئی وڈ سے آئی ڈو اگری ود اٹ بیکاز دیکھیں مگر دو چیزیں, ایک از دیر اسلامک ایکسٹریمزم, یس دیر از آف کورس ایکسٹریمزم ہم ہر مذہب میں ہوتی ہے, اسلامک ایکسٹریمزم ابھی ہے اینڈ یو کے میں بھی بہت زیادہ ہے, تو اس کو ہم ڈینائی تو نہیں کر سکتے کہ یہ چیز ہے. اینڈ آف کورس اگر آپ انڈیا کے نظر سے دیکھیں which is a majority Hindu country, وہ دیکھ رہے ہیں کہ Hindus are getting persecuted in India, sorry in Bangladesh, اور سب چپ بیٹھے ہوئے ہیں. مگر پھر بات اس پہ بھی آتی ہے کہ the West is silent. اگر persecution ہو بھی رہا ہے ہندوز کا بنگلہ دیش میں, the West is silent. اینڈ میں اگری کرتی ہوں کہ یہ پک اینڈ چوز کرتے ہیں, دا ویسٹ ڈیفینیٹلی کرتا ہے کہ کب آپ کو اسلامک ایکسٹریمزم کی فکر ہے اور کب آپ کو اسلامک ایکسٹریمزم کی فکر نہیں ہے, کیونکہ ان لوگوں کو صرف اپنی فکر ہے. تو جو ان کے ایجنڈا کو سوٹ کرتا ہے ان کو تب اسلامک ایکسٹریمزم نظر آتا ہے. میں تو بالکل ڈینائی نہیں کر رہی کہ ہے اسلامک ایکسٹریمزم, بہت پاگل قسم کے لوگ ہیں, بہت ایکسٹریم انہوں نے اپنی ایک انٹرپریٹیشن لی ہوئی ہے جو بہت ہی خطرناک قسم کی, جو بہت ایکسٹریم ہے, اینڈ میں کمپلیٹلی کنڈیم کرتی ہوں. اور انہی باتوں کی وجہ سے مجھے شرم آتی ہے بولنے میں, لوگوں کو بتانے میں کہ میں مسلم فیملی سے ہوں, یہ سب باتیں کرتے ہوئے شرم آتی ہے, بیکاز یہاں پر اچھا نہیں یو کے میں سمجھا جاتا. مگر میں اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں بلائنڈ ہوں اور میں ڈیف ہوں اس بات کو بھی لے کے کہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. تو یہاں پر بھی جو یو کے میں سٹیزنز جو ہے نا, جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ مگر ہمارے ملک نے بھی تو افغانستان اور عراق کے اوپر وہ حملہ کرا اور ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن نہیں تھے, کہاں تھے, کچھ بھی نہیں تھا. تو یہاں پر تھوڑے سے لوگ, کیونکہ ہم لوگ عادی نہیں ہے جنگ کے, ایک طریقے سے وی ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ, ہم لوگ ٹی وی پہ بیٹھ کے سنتے ہیں دیکھتے ہیں, ہمارے یہاں الحمدللہ کچھ نہیں ہوتا, یہاں پر کچھ بھی نہیں, ہم سکون سے رہتے ہیں. تو تھوڑا سا لوگوں کو لگ رہا ہے یہ کوئی فکشن یا سائی فائی مووی چل رہی ہے, ان کو ایکچولی پتا نہیں ہاؤ اٹ فیلز ٹو بی ان اے وہ سچویشن. تو یہاں پر لوگ زیادہ بودر نہیں کرتے کہ ہاں چلو ہم نے کرا ہوگا, مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی اسلامک ایکسٹریمزم ہو. میں آف کورس کنڈیم کرتی ہوں, نہیں ہونا چاہیے, مگر آئی اگری کہ دیر آر ڈبل اسٹینڈرڈز سیڈلی. مگر اس میں کیا ہو رہا ہے کہ جو ہندوز ہیں پرسیکیوٹ ہو رہے ہیں, دوسرے لوگ جو انسنٹ لوگ ہیں ہر مذہب کے وہ پس رہے ہیں,
because we are just pawns. ٹھیک ہے, ہمیں استعمال کرا جائے. میں بھی پون ہوں, میں کوئی پولیٹیشین نہیں ہوں, میں ایک عام انسان ہوں. I'm just a concerned citizen. I'm a mother of 2 children. تو اس سچویشن میں کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ چلو باتیں کریں مگر ہم اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, کہ ہم پیادے ہیں on the chess game, اور ہمیں جیسے لوگ ہلانا چاہ رہے ہیں اور وہ کرنا چاہ رہے ہیں ہمیں پلے لوگ کر رہے ہیں. جی دوستوں آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا, جس میں آپ نے دیکھا پاکستان کے پترکار عمارہ افتخار کو, جو کہ مجھے لگتا ہے حال ہی میں کسی بڑے مدرسے میں پڑھ کے آئی ہیں. نہ صرف پڑھ کے آئی ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے جہاد کے وشے میں وہ ٹاپ بھی کر کے آئی ہیں, کیونکہ جس طریقے کا راگ وہ لاپ رہی تھی پچھلے کئی سالوں سے پاکستانی جہادی بھارت کے خلاف ایسے راگ لاپتے رہے ہیں. پر میں تعریف کروں گا لبنہ زیدی کی, جو کہ کافی زیادہ نیوٹرل بھی رہی اور انہوں نے فیکٹس اور فگرز کے اوپر بات کی. تو یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں, اور اپنے وچار ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں. اور ایک بار پھر چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. تو چلیے پھر ملیں گے ایسی کسی زبردست اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں. تب تک اپنا دھیان رکھیے. جے ہند, جے بھارت.